है ज्वाइंट सेशन के लिए मेजॉरिटी चाहिए होती है 222 की, इनके पास 212 भी नहीं थे और उस वोट काउंट को डिस्टॉर्ट किया गया। और हमने बार बार स्पीकर साहब से दरख्वास्त की कि मेहरबानी करके आप डिवीजन करवाएं, ये वोटिंग जो काउंट हो रहा है वोट काउंट ये गलत है, इनके मेंबर्स इतने मौजूद नहीं हैं। लेकिन 221 वोट पे वो तुले हुए थे, उसके बावजूद भी अंडर रूल 10 ज्वाइंट सेशन के हवाले से 222 होना ज़रूरी था और हमने आईन और कानून के हवाले भी दिए, लेकिन स्पीकर ने एक बात हमारी नहीं मानी। और आज ये जो ईवीएम है और दूसरे बिल्स पास कराने पर तुले हुए थे, जिस तरीके से भी धोंस धांधली जबर, और आपने देखा कि उनकी जो ब्रूट फोर्स थी उसके तहत वो तमाम बिल्स उसको वो बुलडोज करते चले गए। हमने एहतजाज किया, हमने स्पीकर के पर मैं बिलावल भुट्टो साहब और मौलाना असद साहब हम गए स्पीकर के पास। मैंने कहा कि स्पीकर साहब आप बहुत ज़्यादती कर रहे हैं। आपने कहा कि मैं पार्टी लाइन से बाहर तक रुके मैं सारा कुछ करूंगा और आपको एहसास होगा कि मैं अपनी ज़िम्मेदारी निभाऊंगा। आप तो उसको बिल्कुल उलट कर रहे हैं, लेकिन स्पीकर ने हमारी एक बात नहीं सुनी। मेरा जो बतौर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मेरा राइट है कि मैं पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात करूँ। मैं बार बार उनको दरख्वास्त करता रहा, उन्होंने मेरा माइक नहीं खोला। बिलाखर हमने और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर तादाद थी, कुछ मेंबर्स बीमार थे, चंद मेंबर्स, उनके अलावा तमाम पार्टीज के सेनेटर्स और मेंबर्स नेशनल असेंबली वहाँ पर मौजूद थे और बड़ी भरपूर हमारी वहाँ पर पार्टिसिपेशन की तादाद थी। लेकिन स्पीकर नेशनल असेंबली आज पीटीआई का हवारी बना हुआ था और मिलकर जिस तरह नायब न्याजी गठजोड़ है, आज स्पीकर पीटीआई गठजोड़ ने भरपूर वहाँ पे अपना काम दिखाया। और आज एक स्याह दिन है इस पार्लियामान की तारीख का, जब ईवीएम जिसको के आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया है, और मैंने बड़ी तफसील से बिलावल साहब ने मौलाना ने बड़ी तफसील से बात बताई कि आप क्यों ये काम कर रहे हैं कि दुनिया के 167 ममालिक में से सिर्फ 8 ममालिक ने इसको अडॉप्ट किया है और 9 ममालिक इसको छोड़ चुके हैं, और आप पाकिस्तान के अंदर पहले आरटीएस से हमारी जान नहीं छूटती जिसने एक धांधली ज़दा हुकूमत को, जाली हुकूमत को इस कौम के ऊपर मुसलत किया है, और महंगाई बेरोज़गारी ने पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम की कमर तोड़ दी है, और अब आप इस ईवीएम को हमारे ऊपर मुसलत करना चाहते हैं, ये नहीं होगा। लेकिन वहाँ पर स्पीकर ने हमारी कोई बात नहीं सुनी, कानून कायदे रूल्स को उसने पाँव तले रूंदा, उसकी धज्जियाँ उड़ाई। फिर हम मजबूरन वहाँ से बायकॉट करके आपके पास आए हैं कि पूरी कौम को बताएं कि आज इस हाउस के अंदर कौम की किस्मत से किस तरह खेला जा रहा है। मैंने कहा कि इमरान खान न्याजी आप जितना ज़ोर इस ईवीएम जिसको मैं कहता हूं कि ईवल विशियस मशीन उसके ऊपर आप जोर लगा रहे हैं, इससे आधी तवानाई आप गुरबत बेरोज़गारी और महंगाई को ख़त्म करने पर लगाते तो शायद इस मुल्क के हालात इतने बुरे ना होते। लेकिन बाहर कैफ मैं समझता हूँ कि हमारी पार्लियामेंट्री हिस्ट्री का आज ये स्याह तरीन दिन है जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि इस बात पे जोर देना ज़रूरी है कि पूरा मुल्क को पता होना चाहिए कि आज जॉइंट सेशन में हुकूमत का जीत नहीं शिकस्त हुआ है। जॉइंट सेशन के अपने रूल्स होते हैं, नॉर्मल सेशन का अपना रूल्स होते हैं। मैंने बहुत कोशिश किया स्पीकर साहब के ध्यान दिलाना, हुकूमती बेंचेस को तवज्जो दिलाना कि जो 1973 की जॉइंट सेशन का रूल्स है वो क्या कहते हैं। जॉइंट सेशन का रूल्स ये कहते हैं
کہ جوائنٹ سیشن سے بل کو منظور کرنے کے لیے حکومت کا کے پاس دونوں ہاؤسز کا جو اجتماعی طاقت ہے, اجتماعی اسٹرینتھ ہے, اس کا آدھا ووٹس ان کے پاس ہونا چاہیے. اگر نیشنل اسمبلی کے 342 ممبرس ہیں, سینٹ کا 100 ممبرس ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جوائنٹ سیشن سے کسی بل کا منظوری کرنا کے لیے حکومت کے پاس 222 ووٹس منیمم ضروری ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اپوزیشن کا ایک ممبر ہاؤس میں ہو یا اپوزیشن کا 205-206 ممبرز ہاؤس پہ ہو. اگر حکومت کے بینچ ٹریجری بینچز 222 ووٹس کراس نہیں کرتے, تو وہ جو وہ قانون بنانا چاہ رہے ہیں وہ قانون نہیں بنتے. آج ای وی ایمز پہ کلبھوشن یادو کے این آر او کے لیے اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف کی غلامی فالو کرتے ہوئے جو بھی حکومت کی کوشش تھا, ہمارا نقطہ نظر سے ہمارا موقف یہ ہے, رولز یہ کہتا ہے کہ وہ آج قانون نہیں بنے ہیں. اور ہم اس موقف کو, اس پوزیشن کو ان شاء اللہ تعالی ہر فورم پہ لے کے جائیں گے. اگر یہ انسسٹ کرتے ہیں کہ ان کا جو قانون سازی ہے وہ رولز کے مطابق ہے, تو ہم اس کو عدالت میں چیلنج کریں گے, ہم اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے, ہم ای وی ایمز کو, الیکشن کمیشن کو بھی سمجھائیں گے کہ آج ای وی ایم کا قانون نہیں بنا, آج کلبھوشن یادو کو این آر او نہیں دیا گیا, وہ اس لیے کہ حکومت نے اپنا نمبرز پوری نہیں کیا. انہوں نے سارے پروسیجرز کو, سارے پارلیمنٹری نارمز کو سائڈ پہ رکھ کے زبردستی یہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کامیاب ہوئے ہیں. تو ہمارا اپیل ہے میڈیا سے کہ آپ کا ذمہ داری بنتا ہے کہ آپ قوم کو یہ بات سمجھائیں کہ حکومت ناکام رہا ہے. یہ قانون آج پاکستان کے قانون نہیں ہے, اور متحد اپوزیشن ہر فورم پہ, ہر پلیٹ فارم پہ, الیکٹورل ای وی ایمز کا بات ہو, کلبھوشن یادو کا این آر او کے بات ہو, آئی ایم ایف کی غلامی کے بات ہو, ہم متحد ہیں, ہم ہر فورم پہ ان مسئلے کو چیلنج کریں گے. اور یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ جب ملک پریشانی میں ہے, جب عوام تکلیف میں ہیں, اور سارے ملک اسی پارلیمان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ پورے ملک کے سیاستدان اکٹھے ہوئے, جوائنٹ سیشن میں اکٹھے ہوئے, شاید وہ ہمارے ایشوز پہ بات کریں گے, شاید وہ مہنگائی, بے روزگاری اور غربت کے حل کے لیے کوئی قدم اٹھائیں گے. عوام کے مسائل کم کرنے کے بجائے ہم پارلیمان عوام کے مسائل میں اضافہ کر رہے ہیں, یہ قابل مذمت بات ہے. اور میں متحد اپوزیشن کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ آپ نے نارمل سیشن میں حکومت کو شکست دلوایا, پچھلے جوائنٹ سیشن پہ آپ نے حکومت کو بھاگنے پہ مجبور کر دیا, اور آج بھی حکومت ناکام رہا, وہ اپنے 222 کا نمبر پورا نہیں کر سکے اور اپنا قانون سازی ہمارے مطابق پورا نہیں کر سکے. مولانا آصف صاحب, بسم اللہ الرحمن الرحیم, شکریہ آپ تمام حضرات کا. آج ایوان کے اندر کارروائی آپ سب حضرات نے دیکھی, ہم نے ابتدا میں ہی کہہ دیا تھا کہ یک طرفہ قانون سازی اس کو قوم نہیں تسلیم کرے گی, اور ہم نے پھر دعوت دی کہ آپ کو کیا جلدی ہے, اگر قوم کے مفاد میں آپ قانون سازی کر رہے ہیں تو پھر اپوزیشن آپ کی دعوت کو قبول کر چکی ہے, آپ آئیں, ہم آپ کو تجاویز دینا چاہتے ہیں, کم از کم آپ اس قانون کو پاس کرنے کے لیے جو قواعد و ضوابط ہیں اس کو ہی صاف اور شفاف بنا لیں, جو اسمبلی کے قواعد و ضوابط ہیں اس کو انہوں نے یہاں پر لاگو نہیں ہونے دیا. آج انہوں نے جس طرح دھاندلی کے ذریعے بل پاس کیے ہیں, ان سے کیسے قوم توقع کر سکتی ہے کہ ان سے کوئی کیسے توقع کر سکتا ہے کہ یہ
22 کروڑ عوام کو عام انتخابات میں صاف اور شفاف انتخابات دے سکتے ہیں۔ ہم نے اور پوری قوم کے سامنے انہوں نے جس طریقے سے ایوان کی کارروائی چلائی، اپوزیشن بار بار ایک سیکنڈ جی آج مودی صاحب بات کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھ سے پہلے باقی قائدین بات کر چکے ہیں، میں صرف دو تین باتیں کروں گا۔ سب سے پہلے تو آج گلبھوشن کے لیے قانون سازی کی گئی، لیکن ایک پاکستانی شہری، ایک منتخب ایم این اے علی وزیر جو اس وقت زیر حراست ہے، سپیکر صاحب نے اتنا گوارا نہیں کیا کہ ان کے پروڈکشن آرڈر وہ جاری کرتے۔ تو سب سے پہلے تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سپیکر قومی اسمبلی، جن کو ہاؤس کا کسٹوڈین ہونا چاہیے، پہلے بھی وہ کافی حد تک متنازع تھے، اور میرے خیال سے پچھلے دو تین دنوں میں مذاکرات کے نام پہ جو کھیل کھیلا گیا اور آج جو ان کا کردار تھا، میرے خیال سے سپیکر صاحب انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، اب مکمل طور پہ متنازع ہو چکے ہیں۔ اس پارلیمنٹ کی کچھ روایات رہی ہیں، آج ان روایات کو روندا گیا ہے، غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے قانون سازی کی گئی ہے، جس کو ظاہری بات ہے کہ ہم تسلیم نہیں کرتے۔ ابھی 2018 کے الیکشن جو اصل میں سلیکشن تھے، ابھی وہ تنازع ختم نہیں ہوا کہ ایک نیا تنازع کھڑا کر دیا گیا ہے۔ اور آپ کی خدمت میں میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آنے والے الیکشن جب بھی ہوں گے، آج ہی سے حکومت نے ان الیکشنز کو متنازع بنا دیا ہے۔ ای وی ایمز کا قانون پاس کر کے آج ہی الیکشنز پر ایک سوالیہ نشان لگا دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کا کام ہے، اور الیکشن کمیشن خود ای وی ایمز سے مطمئن نہیں ہے۔ تو لہٰذا جس طرح پہلے مجھ سے باقی قائدین نے کہا کہ ہم نے پارلیمنٹ کے فلور پر بھی بھرپور احتجاج کیا اور عوام کی نمائندگی کی، پارلیمنٹ سے باہر بھی ہم اپنا کردار ادا کریں گے، اور جیسے ہمارا متفقہ فیصلہ اب ہے کہ آنے والے دنوں میں میرے خیال سے اب اور کوئی راستہ رہ نہیں گیا، اب سیاسی معاملات اور پارلیمنٹ کے معاملات عدالتوں میں جائیں گے، اس لیے کہ حکومت نے ہمارے لیے اور کوئی راستہ چھوڑا نہیں۔ جماعت اسلامی کے مشتاق صاحب، شکریہ۔ میں صرف دو باتیں کروں گا۔ ایک تو کلبھوشن کو، جس کے اوپر ملٹری کورٹ نے پھانسی کی سزا سنائی ہے، ان کو این آر او آج دیا گیا، اور اس میں جو ہمارے امینڈمنٹس تھے اس کو نہ سنا گیا۔ آج مقبوضہ کشمیر میں سو گئے، اور ایک دہشت گرد، ایک انڈین دہشت گرد، ان کو اس موجودہ حکومت نے این آر او دیا ہے۔ یہ وہ حکومت ہے جس نے ابھی چند دن پہلے سری نگر سے انڈین ایئر لائن گو فرسٹ کی دبئی کے لیے فلائٹ شروع کی تھی، اور اب انہوں نے کلبھوشن یادیو کو وہ این آر او دے دیا ہے۔ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے کشمیر کا سودا کیا ہے، انہوں نے تحریک آزادی کشمیر کے پیٹ میں چھرپ گھومپا ہے، اور انہوں نے مودی کی یاری اور دوستی کا ثبوت آج اس پاکستان کے پارلیمنٹ میں دیا ہے۔ نمبر ایک۔ نمبر دو، یہ جو ای وی ایم ہے، یہ ڈیجیٹل دانلی کا منصوبہ ہے۔ جو پارلیمنٹ اپنے، جو حکومت پارلیمنٹ کے اندر ڈیجیٹل ووٹنگ اپنے پارلیمنٹیرین کی نہیں کرا سکے، جو ایف بی آر کے ڈاٹا کو محفوظ نہیں کر سکے، جو نیشنل بینک آف پاکستان کو محفوظ نہیں کر سکے، وہ 22 کروڑ عوام کے لیے اور 15 کروڑ ووٹر کے لیے ای وی ایم مشین کا منصوبہ بنا رہی ہے، اس لیے یہ فراڈ ہے۔ الیکشن کمیشن کے اختیارات اٹھا کے ایگزیکٹو کو دینا، نادرا کو دینا، ای وی ایم کے ذریعے سے مستقبل کے الیکشن کو چوری کرنا، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ ہمیں نہیں سنا گیا۔ سب سے زیادہ امینڈمنٹس تھی آج درجنوں کے حساب سے اپوزیشن کی، اور قانون کے نام پر سب سے بڑی لاقانونیت آج حکومت اور سپیکر یہ قومی اسمبلی نے کی ہے۔ متحدہ پارلیمانی اپوزیشن نے آج جس طرح ایک اتحاد کا مظاہرہ کیا ہے، ہم آئندہ بھی اس حکومت کی الیکشن کو چوری کرنے اور مودی اور ہندوستان سے یاری کی جتنی بھی کوششیں ہوں گی، تحریک آزادی کشمیر کو سبوتاج کرنے کی جتنی بھی کوششیں ہوں گی، اس کے خلاف
متحدہ اپوزیشن اسی طرح انشاءاللہ اتحاد کا مظاہرہ کرے گا۔ حافظ عبد الکریم صاحب، دو منٹ بعد۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا دن پاکستان کے لیے یوم سیاہ ہے، وہ اس لیے کہ پاکستان کا جو دشمن کلبھوشن بھارتی جاسوس، آج قانون یہ پاس کرایا گیا ہے کہ بھارتی جاسوس کو این آر او دینا ہے، اور اسی طرح پاکستان کا جو مالیاتی سب سے بڑا ادارہ ہے اسٹیٹ بینک، اس کو آج قانون پاس کر کے آئی ایم ایف کے حوالے کیا گیا ہے اور پاکستان کے قوانین اس پہ لاگو نہیں ہوں گے، اور اسی طرح ڈسکا میں چوری ووٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالنے والی حکومت آج ای وی ایم منظور کرا کے پاس کرا کے اگلے الیکشن میں دھاندلی کی منصوبہ بندی کرتی ہے۔ تو متحدہ اپوزیشن نے اس کو مسترد کیا ہے، اب انشاءاللہ ہم عدالتوں میں بھی ان کا مقابلہ کریں گے اور روڈ پہ بھی، میدان میں بھی انشاءاللہ ان کا مقابلہ۔ شہباز شریف صاحب بنیادی سوال یہ ہے کہ آج اطلاعات کے مطابق حکومت کے پاس 206 ارکان رہ گئے تھے اور ہمیں تعداد بتائی بھی گئی تھی، ابھی اسد محمود نے ایک بات کی ہے کہ اب عدالت میں بھی دم ادم مسکل اندر ہوگا اور سڑک پہ بھی، تو کیا آپ کی قیادت میں اور بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں ڈی چوک پہ کوئی دھرنا ہونے جا رہا ہے؟ ہم سب ایک ہیں اور ہمارا ایک جوائنٹ ایکشن پلان ہوگا جس میں قانونی اور سیاسی جو بھی ہمارے پاس جو اختیارات ہیں اس کا استعمال کریں گے، کیونکہ آج میں سمجھتا ہوں کہ اس پارلیمان میں جو ان کی عددی قوت تھی اس کو انہوں نے ڈسٹراٹ کیا، اور ظلم اور زیادتی کی بات یہ ہے کہ اسپیکر صاحب پوری طرح ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، ہمارا ان سے آج مکمل طور پر اعتماد اٹھ چکا ہے۔ اور ان پر دباؤ ڈالا گیا تھا ارکان کو، تو اس وقت جو جوائنٹ سیشن ہے اس میں جو اتحادی جماعتیں ہیں حکومت کی، وہ اپنی مرضی سے واپس آئی ہیں یا ارکان کو اس مرتبہ بھی قرآن موصول؟ میرے خیال میں باری باری کر ان کو اس کا جواب دینا چاہیے۔ ہمارے پاس یہ خبر ضرور ملا ہے کہ فون کالز بھی گئے تھے، کچھ ممبرز جو نہیں آنا چاہ رہے تھے ان کے گھر تک تو پولیس بھی پہنچے تھے کہ ہم آپ کو زبردستی سیشن میں لے کر آئیں گے۔ ہم سوال کرتے ہیں حکومت سے، نظام سے، کہ آپ کب تک بندوق کے نوک پہ، بوٹ کے زور پہ قانون سازی کرنے کی کوشش کریں گے؟ اور جب آپ کوشش کرتے ہو، جوائنٹ سیشن میں کوشش کرتے ہو پورا زور جبر اور حکومت کی طاقت کے باوجود آپ اپنا 2-2-2 نمبرز پورا نہیں کر سکے، آپ ان سارے ہٹ کنڈوں کے باوجود ہمارے نظر میں آج بھی ناکام رہے اور انشاءاللہ تعالی آگے جا کے بھی ناکام رہے۔ یہ بتائیے، باری باری کر لیں، باری باری۔ ایک منٹ شہباز صاحب، یہ بتائیے کہ ہم نے دیکھا کہ پارلیمنٹ کے اندر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں آپ کی قیادت میں متحرک ہوئی، اور نو ڈاؤٹ بلاول نے، مولانا تمام جماعتوں نے آپ کا ساتھ دیا، کیا آپ کوئی رول پلے کریں گے کہ یہ جماعتیں جو پی ڈی ایم سے باہر ہیں وہ پی ڈی ایم میں آئیں تاکہ باہر جو احتجاج ہو رہا ہے وہ مؤثر ہو؟ ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بلاول، آپ سے سوال ہے کہ ہم دیکھتے ہیں اور جو سول سوسائٹی دیکھتی ہے، میڈیا دیکھتا ہے، آپ جماعتیں آپس میں لڑائی بھی کرتے ہیں، اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں، لیکن جب موقع آتا ہے تو دیکھتے پنڈی کی طرف ہیں، وہ سامنے پنڈی کی طرف، تو آپ لوگوں نے کیا آپس میں کوئی فیصلہ کیا ہے کہ آپ نے آپس میں کوئی معاہدہ کر رہے ہیں، یا آپ کا ہر کوئی انڈیویجول پنڈی سے، چاہے وہ نون لیگ ہے، چاہے وہ جماعت اسلامی ہے، یا کوئی بھی جماعت ہے، وہ پنڈی سے الگ الگ لیگ ہے؟ ہمارا پہلا سوال کا جواب میں دیتا ہوں۔ ہمارا تعاون، ہمارا پارلیمان میں تعاون آج مثالی تھا، اور اس کے لیے میں تمام پارلیمنٹری پارٹی ہیڈس کا فردن اور اجتماع ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بلاول بھٹو صاحب کا، جناب مولانا اسد صاحب کا، میں جناب حیدر ہوتی صاحب کا، میں جماعت اسلامی کا، مشتاق صاحب کا، میں حافظ صاحب کا، اور دوسرے جو ہمارے ساتھی ہیں جو یہاں پر موجود بھی، ان سب کا میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ اگر یہ بھرپور ایک خلوص دل کے ساتھ تعاون نہ ہوتا تو آج جو حکومت نے آج دھاندلی یہاں پر شروع کی اس کا مقابلہ
ये ज्वाइंट अपोजिशन कर सकती थी। इंशाल्लाह आप फिक्र ना करें, ये दावत इंशाल्लाह आगे बढ़ती है। प्लीज आप जवाब दे दें, जो मैंने पूछा कि आपकी सारी जमातें हमारी अपोजिशन की इधर उधर की, मेरे राहुलपिंडी तो नहीं देखते आप। मैं समझता हूँ कि सबसे पहले हम एक दिन के लिए भी अपना जो इत्तेहाद है, अपना जो साथ है पार्लियामान में, एक दिन के लिए हम उससे पीछे नहीं हटे। जितना भी मुतनाज़े चीज़ें हुए हैं पार्लियामान के बाहर, पार्लियामान के अंदर ही फैसले होने हैं, पार्लियामान के अंदर से ही हम हुकूमत को शिकस्त दिलवा सकते हैं। तो हम ज़्यादा जोर पार्लियामान के अंदर कामयाबी की तरफ दें, बाकी तो हम चाहते हैं कि हर इशू पे एक बेसिक कंसेंसस हो। और जहाँ तक पिंडी की बात है, ये हमारा तारीखी मौकफ है, आज भी हमारा मौकफ है कि हर अदारा को अपना अपना काम करना चाहिए और अपने आप को मुतनाज़ा बनने से बचाना चाहिए। और हम ये उम्मीद रखते हैं कि आगे जाके ऐसे सूरत हाल ज़रूर बनेंगे कि सारे इदारे अपने कानूनी दायरे में रह के काम करेंगे, और जो इस मुल्क की किस्मत के फैसले हैं वो सिर्फ ये अदारा कर सकता है, सिर्फ पार्लियामान कर सकता है, और ये हमारा जो है। सवाल मेरा ख्याल कोई 4-5 मेंबर्स बीमार थे, और मैं एक को तो खुद मुझे पता है कि लाहौर में जो नवीद कौर साहब उनको वहाँ पर आईसीयू में है, लाहौर के हॉस्पिटल में उनका इलाज हो रहा है, और कुछ इतना और मेंबर्स जो बीमार थे। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इससे पहले इतनी बड़ी तादाद में मतदा ऑपोजिशन जो है उसकी कुवत सामने आई। बिल्कुल हमारी, मैं आपको बता देता हूँ कि जॉइंट ऑपोजिशन की मीटिंग होगी, और पहली मीटिंग में हम इसके ऊपर अपने गुफ्तगू करेंगे और कोई ठोस फैसला करेंगे। थैंक यू एवरीवन, बहुत शुक्रिया।